नाजरीन, एक ऐसी सरजमीन जहां कभी रेत उड़ती थी, आज वहां आसमान कांप रहा है, क्योंकि इंसानों ने वहां एक ऐसा सतून खड़ा करना शुरू किया है जो बादलों को चीर देगा। ये कहानी ताकत की है, विजन की है और उस ख्वाब की है जो पूरी दुनिया पर छा जाने वाला है। और ये कहानी नहीं बल्कि हकीकत है, JEC टावर की वो सच्चाई जो आपने कभी नहीं सुनी। दुनिया की फलक बोस इमारतों की हकीकत आपको बताएंगे आज के इस इंफॉर्मेटिव व्लॉग में। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं नाजरीन अहमद चौधरी। ये कहानी पूरी दुनिया पर हुक्मरानी की है नाजरीन, ये कहानी दुनिया को खरीदने की है, ये कहानी एक इमारत की है और ये कहानी एक इमारत की भी नहीं है। ये एक ऐसे ख्वाब की कहानी है जो रेगिस्तान के दिल से उठकर पूरी दुनिया के उफक तक फैल रहा है। सऊदी अरब के साहली शहर जद्दा में एक ऐसा मंसूबा धड़कने तेज कर रहा है जिसे देखकर इंसान अपने ही तसव्वुर की हदों में हैरान रह जाता है। ये मंसूबा है JEC टावर, वो इमारत जो ज़मीन से नहीं तख़य्युल की बुलंद तरीन चोटियों से जन्म लेती नजर आती है। पहले इसे किंगडम टावर कहा जाता था, फिर जद्दा टावर के नाम से शोहरत मिली और अब इसे JEC टावर के नाम से दुनिया जानने लगी है। इस मंसूबे की क़यादत सऊदी शहजादे वलीद बिन तलाल कर रहे हैं। दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा भी जब इस टावर के सामने रखी जाएगी तो ऐसा लगेगा जैसे किसी अजीम पहाड़ के सामने एक खूबसूरत चट्टान पड़ी हो। इसकी हतमी बुलंदी अभी मंजर आम पर नहीं आई नाजरीन, लेकिन इस बात की तस्दीक हो चुकी है कि इमारत 1000 मीटर से ज़्यादा ऊंची होगी, यानी 1 किलोमीटर से भी ज़्यादा बुलंद आसमानी सतून होगी। इसका मतलब ये है कि इमारत बुर्ज खलीफा से नुमाया तौर पर ऊंची होगी, अमेरिका के वर्ल्ड ट्रेड सेंटर से तकरीबन 2 गुना और यूरोप की सबसे बड़ी इमारत द शाप से तकरीबन 3 गुना बुलंद होगी। सोचने की बात यह है कि जब कोई शख्स जद्दा की सड़कों पर खड़ा होकर इस टावर की तरफ देखेगा तो उसे इमारत नहीं, एक द्योहैकल साया नजर आएगा जो पूरे शहर के ऊपर फैला होगा। और ये टावर आईफिल टावर से भी 3 गुना बड़ा होगा। ये सिर्फ तामीर नहीं बल्कि वक्त की सफहात पर सब्त होने वाला निशान है कि इंसान अगर चाहे तो क्या कुछ मुमकिन नहीं बना सकता। सऊदी अरब के हुक्मरानों के जहन में इस वक्त क्या चल रहा है? व्यूवर्स, JEC टावर महज एक रिकॉर्ड तोड़ने वाला मंसूबा नहीं, ये एक मुकम्मल इमारत है जिसमें 157 से ज़्यादा मंजिलें होंगी। 59 ऐसी लिफ्टें वहां इंस्टॉल की जाएंगी जो दुनिया के बुलंद तरीन मुशाहदती मुकाम तक ले जाएंगी। वहां खड़ा इंसान समंदर, सहरा, शहर और उफक सबको एक ही नज़र में देख सकेगा। इस इमारत में लग्जरी होटल्स होंगे, शाहाना रिहाइश गाहें होंगी और वसी दफातर रखे जाएंगे। हर चीज़ ऐसे बन रही है कि यूं महसूस होगा जैसे ये इमारत किसी बादशाह के ख्वाब का रूप हो। नाज़रीन, कई बरसों तक ये मंसूबा रुका रहा। कभी इंतज़ामी मसाइल थे, कभी माली मामलात, कभी आलमी हालात ने तातुल पैदा किया। लेकिन गुज़श्ता साल जब दोबारा काम शुरू हुआ तो एक नई कुव्वत के साथ हुआ। आज सूरत हाल ये है कि इमारत का मरकज़ी हिस्सा 19वां नहीं, 50वां नहीं बल्कि 69वें फ्लोर तक पहुंच चुका है। बाकी एतराफ़ के हिस्से तकरीबन 5 मंजिलें पीछे हैं, लेकिन इस रफ्तार में भी जान है, जज्बा है। प्रोजेक्ट का आधे से ज़्यादा कंक्रीट का काम मुकम्मल हो चुका है। फ़ज़ा में उड़ता हुआ ये द्योहैकल ढांचा दूर से ही बता देता है कि यहाँ वक्त का सबसे बड़ा मामार मसरूफ़ है। इस मंसूबे के डिज़ाइनर ने भी नवंबर में जारी होने वाली ताज़ा तस्वीर दिखाकर कहा था कि रफ्तार ना सिर्फ बरकरार है बल्कि पहले से ज़्यादा है। इतने बड़े मंसूबे में मामूली ताख़ीर भी बरसों को छू सकती है, मगर हैरत अंगेज़ तौर पर फर्म ने यह तस्दीक की है कि अगस्त 2028 तक ये इमारत मुकम्मल हो जाएगी। इसका मतलब है कि आने वाला हर साल इस मंसूबे का कोई नया राज खुलेगा, कोई नई हैरत सामने लाएगा और कोई नया संगे मील दुनिया की तवज्जो अपनी तरफ खींच लेगा। JEC टावर सिर्फ सऊदी अरब के लिए एक इलामत नहीं, यह मशरिक़ वुस्ता के बदलते हुए चेहरे का ऐलान है। ये पैगाम है कि मुस्तकबिल सिर्फ मगरिब में नहीं, ना सिर्फ एशिया में बल्कि इस खित्ते में भी है जहां कभी सिर्फ सहरा की गर्म हवा चलती थी। आज वहाँ टेक्नोलॉजी, मईशत है, सरमायाकारी है और आलमी तवज्जो के नए मराकज़ उभर रहे हैं। नाज़रीन, ये टावर आने वाले बरसों में सऊदी अरब की मईशत, सयाहत और आलमी शनाख्त को एक नई समत देगा। दुनिया की महंगी तरीन कंपनियों के दफातर, अरब दुनिया की बुलंद तरीन रिहाइश गाहें, नीले समंदर के ऊपर
تیرتا ہوا مشاہدہ، یہ سب وہ چیزیں ہیں جو اس عمارت کو ایک عام سٹرکچر نہیں بلکہ ایک تجربہ بنا دیں گی۔ دنیا کی سب سے بڑی عمارتیں ہمیشہ ایک عہد کی نمائندہ ہوتی ہیں۔ پیرس کی آئیفل ٹاور نے نئی تہذیب کی علامت بن کر جنم لیا تھا۔ نیو یارک کے امپائر اسٹیٹ بلڈنگ نے امریکہ کے معاشی بحران میں امید کی کرن بن کر دکھایا تھا۔ دبئی کے برج خلیفہ نے عرب دنیا کی طاقت اور نئے دور کی کہانی لکھی تھی، اور اب JAC ٹاور آنے والا ہے اور یہ آنے والے دور کی علامت بن رہا ہے۔ ایک ایسا دور جو دنیا کو یہ بتائے گا کہ جدہ صرف ایک بندرگاہ نہیں، ایک عالمی مرکز ہے جو مستقبل کے نقشے پر اپنی جگہ بنا چکا ہے۔ آنے والے برسوں میں جب یہ عمارت مکمل ہوگی تو دنیا صرف اسے ایک ٹاور نہیں کہے گی، یہ انسان کی تعمیراتی طاقت کی آخری حد ہوگی۔ یہ ثابت کرے گی کہ بلندی صرف میٹر میں نہیں ہوتی، خوابوں اور ارادوں میں بھی ہوتی ہے۔ جب قوم کا ارادہ مضبوط ہو تو پھر 1 کلومیٹر اونچی عمارت بھی قدموں کے نیچے لگتی ہے۔ یوں لگتا ہے کہ جیسے انسان نے جب سے اپنے ہاتھوں میں مٹی اٹھائی تب سے وہ آسمان کی طرف دیکھ کر یہی سوچتا آیا ہے کہ اس نیلے خلا تک کب پہنچ پائے گا۔ JAC ٹاور اس مسلسل خواب کی ایک تازہ ترین شکل ہے، مگر اس خواب کی بنیاد آج کی نہیں، یہ صدیوں پرانی ہے۔ دنیا کے نقشے پر کچھ عمارتیں ایسی بنی تھیں جن کے سامنے وقت تھم جاتا تھا، تاریخ رک کر سانس لیتی تھی، انسان حیران رہ جاتا تھا کہ آخر یہ کارنامہ انجام کیسے پایا۔ یہ کہانی صرف تعمیر کی نہیں بلکہ ارادے، جرت اور محنت کی ہے۔ اس سلسلے میں جب ہم JAC ٹاور کے سفر کو سمجھتے ہیں تو اندازہ ہوتا ہے کہ یہ محض مستقبل نہیں بنا رہا، یہ ماضی کے ان سب معماروں کا قرض بھی اتار رہا ہے جنہوں نے انسان کے ہاتھ کو زمین کی حدوں سے اٹھا کر آسمان کی طرف کیا تھا۔ دنیا کی پہلی شہرت یافتہ تعمیر شدہ بلند عمارتوں میں ایک مصر کے اہرام ہیں، جن کی تعمیر آج بھی سائنس اور تاریخ کے بڑے بڑے دانشوروں کے لیے ایک پہیلی ہے۔ ان میں سب سے بڑا خوفو کا حرم ہے، جسے بنانے میں 20 سال لگے، اور جن پتھروں کا وزن انسان کو حیران کر دیتا ہے وہ ایسے جوڑ کر رکھے گئے کہ ہزاروں سال گزرنے کے باوجود بھی ذرا نہیں ہلے۔ یہ پتھر مجسمے نہیں بلکہ انسان کی ہمت اور تخیل کے ستون ہیں۔ یہ اہرام دکھاتے ہیں کہ جب ایک قوم اپنا دل کسی خواب کے لیے لگا دے تو ریگستان کی خاموشی بھی ایسی عمارتیں اٹھا سکتی ہے جو دنیا کو ہلا کر رکھ دیں۔ پھر عراق کی قدیم تہذیب بابل، جہاں معلق باغات کی کہانی مشہور ہوئی۔ اگرچہ ان کے وجود پر آج بھی بحث ہوتی ہے، لیکن ان کی شہرت اس بات کا اعلان تھی کہ انسان زمین کو بھی آسمان بنا لینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ اسی طرح یونان کا پارتھینون، روم کا کولوسیم اور چین کی عظیم دیوار، یہ وہ آثار ہیں جو انسان کی اجتماعی قوت کا ثبوت ہے۔ خاص طور پر چین کی دیوار جو لاکھوں محنت کشوں کے ہاتھوں سے بنی اور پہاڑوں کے ساتھ چلتی ہوئی ہزاروں میل تک پھیلی ہوئی ہے، یہ بتاتی ہے کہ انسانی ارادہ اگر پختہ ہو تو پہاڑ بھی راستے بدلنے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ وقت آگے بڑھا تو فطرت کو چیلنج کرتی عمارتوں کا دور آیا۔ فرانس میں جب آئیفل ٹاور پہلی بار آسمان کی طرف اٹھا تو اس کے نقاد اسے بدصورت لوہے کا ڈھانچہ کہتے تھے، مگر آج وہی عمارت دنیا کی محبتوں، یادوں اور تصاویر کا مرکز ہے۔ اس کے سامنے کھڑا شخص سمجھتا ہے کہ قوم نے لوہے کو بھی خوبصورتی کا شاہکار بنا دیا ہے۔ یہی راستہ آگے چل کر امریکہ کے دل میں امپائر اسٹیٹ بلڈنگ کی صورت ظاہر ہوا۔ اسے ایسی تیزی سے تعمیر کیا گیا کہ دنیا آج بھی حیران ہے کہ اس دور میں کس طرح 100 سے زائد منزلوں کو برسوں نہیں بلکہ صرف 13 مہینوں میں مکمل کیا گیا۔ نیو یارک کی اس عمارت نے یہ ثابت کیا کہ بحرانوں کے بعد کبھی کبھی دنیا کی سب سے اونچی امیدیں جنم لیتی ہیں۔ پھر دبئی نے کھیل بدل دیا۔ ریگستان میں کھڑے وہ ٹاور جنہیں کبھی خواب سمجھا جاتا تھا وہ حقیقت بن کر دنیا کے منظر پر ابھرے ہیں۔ برج العرب، پام جمیرہ، اور پھر وہ لمحہ جب برج خلیفہ اٹھا اور سب کے منہ کھلے رہ گئے، اور اب یہی روایت سعودی عرب نے تھام لی ہے۔ JAC ٹاور انہی روایات کا وارث ہے۔ جب یہ سب عمارتیں دیکھتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ ہر عظیم تعمیر ایک ایسے سفر کا حصہ بن چکی ہے جو ہزاروں سال سے جاری ہے۔ اہرام نے انسان کے ہاتھ مضبوط کیے ہیں، روم کے میدانوں نے اس کی ہمت بڑھائی ہے، چین کی دیوار نے اس کی برداشت کو جانچا ہے، آئیفل ٹاور نے اس کی تخیل کو نئی سمت دی ہے۔
ایمپائر اسٹیٹ نے اسے رفتار سکھائی ہے، برج خلیفہ نے اسے بلند خواب دیکھنے کی ہمت دلائی ہے، اور اب JEC ٹاور اس طویل سلسلے کی تازہ ترین کڑی ہے جو دنیا کو بتا رہی ہے کہ انسان کی تخلیقی طاقت ختم نہیں ہوتی بلکہ ہر دور میں نئی بلندیوں کو چھوتی ہے۔ ویورز، جب یہ ٹاور مکمل ہوگا تو دنیا سوچے گی کہ آخر انسان کی حد ہے کہاں؟ اہرام سے شروع ہونے والا سفر آئیفل ٹاور، ایمپائر اسٹیٹ اور برج خلیفہ سے گزرتا ہوا آج JEC ٹاور پر آ کھڑا ہے۔ یہ صرف عمارت نہیں، پیغام ہے کہ بلندیاں ان قوموں کی ہوتی ہیں جو خواب دیکھتی ہیں، خواب پورے کرتی ہیں۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔